السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہاں پوچھا گیا کہ پارلر میں خواتین کا کام کرنا کیسا ہے, خصوصاً مہندی وغیرہ لگانا. تو بات یہ ہے کہ عورت کو بلا شدید مجبوری کے گھر سے باہر نکلنا ہی نہیں چاہیے, اور اگر نکلے تو اپنے محرم کے ساتھ جائے, محرم کے ساتھ واپس آئے. اگر شدید مجبوری ہے اور اس کو پارلر میں کام کرنا اس کی مجبوری ہے اور اس کے بغیر اس کا گزارا ممکن نہیں ہے, تو پھر ایسی صورت میں وہ انتہائی شدید احتیاطوں کے ساتھ پردے میں جائے, پردے میں آئے, اور ہو سکے تو محرم اس کا لے جائے, محرم اس کو واپس لے آئے اگر کوئی محرم ہے تو. اور اس میں پارلر میں جا کر بھی, پارلر میں ہر طرح کے کام ہوتے ہیں, اس میں آئی بروز بنائے جاتے ہیں, اس میں جو ہے وہ مختلف جسم کے مختلف حصوں سے بال اکھیڑے جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو ہر وہ کام جو جائز ہے صرف اتنا ہی جائز رہے گا, جو ناجائز کام ہیں جو خواتین بھی ایک دوسرے کے ستر نہیں دیکھ سکتی, ان مقامات پر پارلر کا کوئی کام کرنا یا ان مقامات پر کوئی کریم وغیرہ لگانا یا ان مقامات سے بالوں کو صاف کرنا یا آئی بروز وغیرہ بنانا, یہ پارلر میں جائز نہیں ہوگا. جو کام پارلر میں جیسے نارمل میک اپ ہے چہرے وغیرہ کا, گردن کا, یا سر میں کوئی کام ہے جیسے بال وغیرہ بنانا عورتوں کے یا مہندی لگانا, یہ سب جائز ہے. تو جو عورت شدید مجبوری کی وجہ سے جائے گی وہ بھی یہی کام کرے گی. ناجائز کام جو پارلر میں بعض ہوتے ہیں تو وہ وہاں بھی ناجائز رہیں گے, شدید مجبوری کے باوجود بھی وہ کام ہی کر سکتی. لیکن سب سے بہتر یہی ہے کہ عورت بغیر شدید مجبوری کے باہر ہرگز نہ نکلے. واللہ تعالیٰ عالم.